امام علی علیہ السلام کی خدمت میں ایک یہودی آیا اور عرض کرنے لگا، تمہارا اللہ نظر کیوں نہیں آتا؟ بس یہ کہنا تھا تو حضرت امام علی علیہ السلام نے فرمایا، تم سورج کو غور سے دیکھو۔ اس نے کہا، یا علی، میں اس کو نہیں دیکھ سکتا۔ تو امام علی علیہ السلام نے فرمایا، تم سورج کو نہیں دیکھ سکتے تو سورج بنانے والے کو کیسے دیکھو گے؟